اچھے احمد میرے بھائی، چیخنے کے بعد آپ نے الحمدللہ کیوں نہیں کہا؟ آپی، چھینکنے کے بعد الحمدللہ کیوں بولنا چاہیے؟ میرے بھائی، جب چھینک آئے تو الحمدللہ کہنا سنت ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب چھینک آتی تھی تو الحمدللہ کہتے تھے۔ اچھا آپی، کیا اس کے متعلق کوئی حدیث بھی ہے؟ بالکل میرے بھائی، یہ صحیح حدیث سے ثابت ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی چھینکے تو الحمدللہ کہے اور اس کا ساتھی اسے یرحمک اللہ کہے۔ جب ساتھی یرحمک اللہ کہے تو اس کے جواب میں چھینکنے والا یہدیکم اللہ کہے، یعنی اللہ تم پر رحم کرے، اور یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ ایک اور حدیث ہے میرے بھائی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یدی آپ میں سے کوئی چھینکتا ہے تو اسے الحمدللہ کہنا چاہیے، اور اس کے بھائی یا ساتھی کو اس سے کہنا چاہیے یرحمک اللہ۔ جب بعد والا یرحمک اللہ کہتا ہے تو پہلے والے کو کہنا چاہیے یہدیکم اللہ، یعنی اللہ آپ کو ہدایت دے، اور یہ حدیث صحیح بخاری کی ہے۔ واہ آپی، جزاک اللہ خیر، آپ نے بہت اچھی باتیں بتائی۔ ہم اکثر چھینکتے ہیں لیکن الحمدللہ نہیں بولتے۔ میں اپنے دوستوں سے بھی بتاؤں گا۔ اب میں چلتا ہوں، اللہ حافظ آپی۔ ویری گڈ میرے بھائی، اوکے اب تم جاؤ کھیلنے۔ اللہ حافظ۔